इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसके बारे में शायद आपने सुना होगा। बेसिकली ये हिंदुस्तान का यानी मौजूदा पाकिस्तान और हिंदुस्तान कंबाइन बरसगीर का पहला पॉलिटिकल पार्टी था। एक तारीखी वाक़या है जो काफ़ी हद तक आपको मालूमात देगा। इसके साथ साथ जब मैं इनको ट्रांसलेट कर रहा होता हूँ तो आपको बहुत सारे इंग्लिश के वोकैबुलरी मिलेगा, बहुत सारे ग्रामर भी मिलेगा। सही है, यानी कि आप एक तीर से तीन शिकार कर रहे हो। लिखा हुआ कि इन दिसंबर 1885 यानी कि दिसंबर 1885 में अ स्मॉल बट हिस्टोरिक गैदरिंग, एक छोटा लेकिन तारीखी गैदरिंग यानी कि इज्तिमा, गैदरिंग कहते हैं इज्तिमा को, टुक प्लेस यानी कि हुआ, एक यानी कि छोटा लेकिन तारीखी इज्तिमा हुआ। टुक प्लेस मतलब होना या रूनुमा होना। ये कहाँ पे इज्तिमा हुआ? इन बॉम्बे यानी कि बम्बई में हुआ, जो मौजूदा क्या कहलाता है? मुंबई कहलाता है। ठीक है, तो वहाँ पे क्या हुआ था कि 72 डेलीगेट्स यानी कि 72 नुमाइंदे, कहाँ कहाँ से? फ्रॉम अक्रॉस इंडिया, पूरी हिंदुस्तान से, केम टुगेदर एक साथ हुए यानी कि इकट्ठा हुए। किस लिए? टू डिस्कस द फ्यूचर ऑफ द नेशन, डिस्कस करने के लिए, बातचीत करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए। ठीक है, किस बारे में? अपने नेशन की, अपने कौम की फ्यूचर के बारे में। सही है। अंडर ब्रिटिश रूल, जो क्या था? बरतानवी हुक्मरानी के तहत था, यानी कि वो कौम जिस पे बरतानवी लोग, ब्रिटिश लोग हुक्मरानी कर रहे थे, उनकी फ्यूचर के बारे में ये सारा मीटिंग बुलाया गया। अभी एक चीज़ यहाँ पे है कि मीटिंग किसने बुलाया है, वो आपको हैरान कर देगा। अच्छा, ये मीटिंग किसने बुलाया था? द मीटिंग वॉज ऑर्गेनाइज्ड बाय एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। ये मीटिंग, ये इजलास मुनक्किद किया था, वॉज ऑर्गेनाइज, मुनक्किद किया गया था, ये पैसिव वॉइस है। किससे? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम से। ये कौन था? अ रिटायर्ड ब्रिटिश सिविल सर्वेंट, एक एक रिटायर्ड बरतानवी ऑफिसर था। अभी आप सोच रहे हो कि पहला पॉलिटिकल पार्टी हिंदुस्तानियों के लिए एक अंग्रेज़ बना रहा है। इसमें एक ज़बरदस्त लॉजिक इंशाल्लाह मैं लास्ट में डिस्कस करने वाला हूँ। अच्छा, लिखा हुआ है कि अलॉन्ग एम ओवर इंडियंस लीडर्स, यानी कि उनके साथ साथ कौन था? बहुत से इंडियंस, हिंदुस्तानी रहनुमा थे। लाइक दादा भाई नेरोजी, यानी कि जैसे कि दादा भाई नेरोजी था। उमेश चंद्र बनर्जी, उसमें ए भी मौजूद था। एंड दिनशा वच्चा, उसमें ए भी मौजूद था। अगर इन नामों की प्रोनाउंसिएशन थोड़े इधर उधर हुए हैं तो आई एम सॉरी। अच्छा, उनका मकसद क्या था? देयर एम, उनका जो मकसद था, was to give Indians a voice। उनका मेन मकसद क्या था? कि हिंदुस्तानों को एक आवाज़ देना है, एक राहें देना है, यानी कि एक ऐसी मंच देना है, एक ऐसी स्टेज देना है, एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी देना है कि ताकि कल के दिन अगर हिंदुस्तानियों को, आम आवाम को अगर कोई मसला आएगा तो इस पॉलिटिकल पार्टी का यूज़ करके वो अपनी आवाज़ को, अपने मसले को गवर्नमेंट तक पहुंचा सकें। अच्छा, उसका मेन मकसद था हिंदुस्तानियों को एक आवाज़ या राय देना है इन द गवर्नेंस ऑफ देयर ओन लैंड, यानी कि अपने ही इलाके के, अपने ही सरजमीन पर गवर्नेंस में, यानी कि हुक्मरानी में। फिर आगे लिखा हुआ है क्या? कि ऑन दिसंबर 28 1885, यानी कि 28 दिसंबर 1885 को द फर्स्ट सेशन ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस बिगेन, यानी कि पहला सेशन, पहला इजलास इंडियन नेशनल कांग्रेस का शुरू हुआ। बिगेन मतलब शुरू हुआ, जिसे हम स्टार्ट भी कहते हैं, इनिशिएट भी कहते हैं। डब्ल्यू.सी. बनर्जी वॉज चोजन, यानी कि जो डब्ल्यू.सी. बनर्जी था उसे चुना गया, मुंतखब किया गया एज ए प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के तौर पर, रहनुमा के तौर पर, सदर के तौर पर पार्टी के। ठीक है। द एटमॉस्फेयर वॉज सीरियस, यानी कि जो माहौल था, एटमॉस्फेयर मतलब माहौल जो था वो सीरियस था, काफ़ी संजीदा था। बट होपफुल, लेकिन पर उम्मीद था। ठीक है, यानी कि उम्मीद से भरा हुआ माहौल था। द अर्ली डिमांड्स, यानी कि इब्तदाई जो डिमांड्स थे, मुतालबा थे, ऑफ द कांग्रेस, यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के, वर मॉडरेट, वो क्या थे? वो काफ़ी सादा सीधा थे, यानी कि ज़्यादा सीरियस चीज़ें वो मुतालबात, उनके मुतालबात में नहीं थे। वो मॉडरेट थे, यानी कि अलका थे, अलके थे, और आप कह सकते हो लिमिटेड थे। दे आस्क्ड फॉर मोर इंडियंस इन द गवर्नमेंट जॉब्स, यानी कि वो चाहते थे हिंदुस्तानियों के लिए कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट नौकरियों में शामिल किया जाए। फेयर टैक्स, सफाना जो टैक्स है उन पे लगाए जाए। एंड और द प्रोटेक्शन ऑफ द राइट्स, और उनकी जो राइट्स की, हकूक़ की प्रोटेक्शन है, तहफ़्फ़ुज़ है, उसको दिया जाए। दे डिड नॉट सीक इंडिपेंडेंस इमीडिएटली,
انہوں نے فوراً یعنی کہ آزادی نہیں مانگی. سیک مطلب مطالبہ کرنا، مانگنا، ریکویسٹ کرنا، صحیح ہے. انڈیپینڈنس مطلب آزادی جسے ساورانٹی بھی کہتے ہیں. امیڈیٹلی یعنی کہ فوراً. یہاں پہ ڈٹ ناٹ بیسکلی کیا ہے، پاسٹ انڈیفینٹ کی نیگیٹو سینٹینس ہے. بٹ لیکن، بلکہ ریدر گریجول ریفارمز، بلکہ آہستہ آہستہ جو ود دا فیز جو جاتا ہے اس طرح کے اصلاحات میں بہتری چاہتے تھے. پھر آگے کیا لکھا ہے کہ مینی برٹش آفیشلز یعنی کہ بہت سے برطانوی جو سرکاری لوگ تھے، موکڈ یعنی کہ مذاق اڑائے، دا کانگریس یعنی کہ اس کانگریس پر مذاق اڑائے، کالنگ اٹ اے ڈسکس ٹاکنگ شاپ یعنی کہ اس کو کیا پکارتے تھے وہ کہ بات کرنے والی دکان ہے، یعنی صرف بات کرتے ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو اس طرح کے وہ ٹائٹل دیتے تھے. بٹ لیکن فار انڈینس، لیکن ہندوستانیوں کے لیے، اٹ بیکیم یہ بنا یعنی کہ یہ پولیٹیکل پارٹی بنا دا فرسٹ آرگنائزڈ پلیٹ فارم ویئر لیڈرس فرام ڈفرینٹ ریجنس اینڈ ریلیجنس کوڈ یونائٹ فار اے کامن پرپز. لیکن یہ پہلا ایک آرگنائزڈ منظم پلیٹ فارم بنا، منچ بنا، اسٹیج بنا، جہاں پر جو لیڈرز تھے، رہنماز تھے، جو مختلف علاقوں سے تھے، جو مختلف مذاہب سے تھے، وہ یکجا ہو سکتے تھے ایک کامن پرپس کے لیے، ایک مشترکہ مقصد کے لیے. پھر آگے کیا لکھا ہوا ہے، ایئر آفٹر ایئر یعنی کہ سال بسال، دا کانگریس گریو اسٹرانگر یعنی کہ جو کانگریس تھا وہ مزید مضبوط ہوتا گیا، مزید طاقتور بن گیا. وٹ بگین ایز اے پولائٹ ریکویسٹ یعنی کہ وہ یعنی کہ جو ایک شائستہ مطالبات سے یا درخواستوں سے شروع ہونے والا، سلولی آہستہ آہستہ ٹرانسفارمڈ بدل گیا انٹو پاورفل ڈیمانڈ فار فریڈم. آہستہ آہستہ کس چیز میں تبدیل ہو گیا، ایک طاقتور مطالبے میں خود مختاری کے لیے، آزادی کے لیے. یعنی کہ وہ پولیٹیکل پارٹی جو ایسے شائستہ یا نرم درخواستوں کے لیے شروع ہوا تھا، آج وہ آزادی مانگ رہا تھا. لیڈرز لائک گوپال کرشنا گوکھالے اینڈ لیٹر بال گنگادھر تلک پشٹ فار گریٹر چینج. گوپال کرشنا گوکھالے جیسے لیڈر اور بعد میں بال گنگادھر تلک جیسے رہنماؤں نے بڑے پیمانے پر تبدیلی کا مطالبہ کیا. 10 اس طرح سے دا فاؤنڈیشن آف انڈین نیشنل کانگریس یعنی کہ بنیاد کس چیز کی، انڈین نیشنل کانگریس کی، ان 1885 1885 میں بیکیم بنا دا فرسٹ اسٹیپ پہلا قدم بنا آن انڈیاز لانگ جرنی انڈیا کی لمبے سفر کا ٹوارڈ انڈیپینڈنس یعنی کہ آزادی کی طرف. اٹ شوڈ اس نے دکھایا یا میں بتایا دیٹ کہ یونٹی کوڈ چیلنج ایون دا مائٹیسٹ امپائر یعنی کہ جو اتحاد ہے، جو یکجہتی ہے، یہ چیلنج کر سکتا ہے حتیٰ کہ سب سے طاقتورین سلطنت کو، حکومت کو. ریفرنس ابھی ڈسکس کرنے والے ون ویکیبلری کو جو یہاں پہ استعمال ہوا تھا. سب سے پہلے آتا ہے ڈیلیگیٹس. ڈیلیگیٹس کہتے ہیں نمائندہ یا نمائندہ افراد، جسے ہم آن وائز اور ڈیپوٹیز بھی کہتے ہیں. سول سروینٹ یعنی کہ سرکاری ملازم، جسے ہم بیوروکریٹ بھی کہتے ہیں اور آفیشلز بھی کہتے ہیں. پھر آتا ہے ڈیفرنس وائس مطلب آواز یا راہ، جسے ہم اپینین بھی کہتے ہیں اور ایکسپریشن بھی کہتے ہیں. پریسیڈنٹ یعنی کہ صدر یا رہنما، جسے ہم چیئرپرسن بھی کہتے ہیں، ہیڈ بھی کہتے ہیں. ہوپ فل یعنی کہ امید سے بھرا ہوا ہے، پر امید، جسے ہم آپٹیمسٹک، ہم کانفیڈنٹ بھی کہتے ہیں. ماڈریٹ کہتے ہیں اعتدال پسند کو، میانہ روح کو، جسے ہم ٹیمپریٹ بھی کہتے ہیں اور بیلنسڈ بھی کہتے ہیں. رائٹس یعنی کہ حقوق یا اختیارات، جسے ہم پریویلیج کہتے ہیں، جسے انٹائٹلمنٹس بھی کہتے ہیں. ریفارمز یعنی کہ اصلاحات یا بہتری، جسے ہم امینڈمنٹس بھی کہتے ہیں، جسے ہم امپروومنٹس بھی کہتے ہیں. موکڈ یعنی کہ مذاق اڑایا، تمسخر کیا، جسے ہم ریڈیکیول اور جیڈ بھی کہتے ہیں. اسی طرح آتا ہے پلیٹ فارم. پلیٹ فارم کہتے ہیں منچ یا اسٹیج، جسے ہم فارم یا پوڈیم بھی کہتے ہیں. پولائٹ کہتے ہیں مہذب، شائستہ، جسے ہم کورٹیس، ریسپیکٹفل کہتے ہیں. ڈیمانڈ کہتے ہیں مطالبہ یا خواہش، جسے ہم کلیم یا پٹیشن بھی کہتے ہیں. اسی طرح ڈفرینس آتا ہے فریڈم. فریڈم کہتے ہیں آزادی، خود مختاری کو، جسے لبرٹی بھی کہتے ہیں اور ایمانسپیشن بھی کہتے ہیں. یونٹی کہتے ہیں اتحاد، یکجہتی، جسے ہم سولیڈارٹی اور کوئیشن بھی کہتے ہیں. امپائر کہتے ہیں سلطنت یا راج، جسے ہم ڈومینین بھی کہتے ہیں. رین کہتے ہیں فیوچر، کہتے ہیں مستقبل.
آنے والا وقت جسے ہم پروسپیکٹ کہتے ہیں اور فورتھ کمنگ بھی کہتے ہیں. اسی طرح جرنی کہتے ہیں سفر کو یا راہ کو جسے ہم ایکسپیڈیشن یا وائج بھی کہتے ہیں. گورننس کہتے ہیں حکمرانی یا انتظام کو جسے ہم ایڈمنسٹریشن یا رول. صحیح ہے. گریجول مطلب آہستہ آہستہ یا بتدریج جسے ہم پروگریسو بھی کہتے ہیں سکسیسو بھی کہتے ہیں. اسی طرح آتا ہے چیلنج کہتے ہیں مقابلہ چیلنج جسے ہم کنفرنٹیشن بھی کہتے ہیں اور ڈیفائنس بھی کہتے ہیں. فینس حقیقت میں بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی. مزید اس طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.